अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले आप तमाम दोस्तों को, साथियों को, जहाँ-जहाँ मेरी आवाज़ जा रही है, सबको बहुत-बहुत ईद मुबारक। अल्लाह ताला हम सब पर रहमत करे और हम जिस मुश्किल में हैं, उस मुश्किल से हमें अल्लाह ताला निकाले। तो तमाम मुसलमानों को, पाकिस्तानियों को और उनकी फ़ैमिलीज़ को बहुत-बहुत ईद मुबारक। और आप जो दुआएँ कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए, बहुत ज़्यादा आपका आपका शुक्रिया। अब ज़रा सियासत पर चलते हैं, बात कर लेते हैं। आज बड़ा अहम एक इजलास इमरान खान साहब की सदारत में हुआ बनीगाला में, जहां इस बात का फ़ैसला किया गया कि जलसे जुलूस किस तरह से निकालने। और मैं आपको एक नाम बता देता हूं, मई के आखिरी हफ्ते में जो मार्च होना है, उसको ग़ुलामी नामंजूर मार्च का नाम दे दिया गया है। पाकिस्तानी एक आज़ादी चाहते हैं, इंडिपेंडेंट पाकिस्तान चाहते हैं, उसी के लिए स्ट्रगल है। तो इसलिए इसका नाम रखा गया ग़ुलामी नामंजूर मार्च। और तमाम पाकिस्तानियों से अपील की गई है कि वो इसमें आएँ और इसमें शिरकत करें। 2-3 और डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके सामने जिन पर मैं बात करना चाहता हूँ और वो सवाल रखना चाहता हूँ जो उठाए जा रहे हैं। एक तो हुकूमत जो है, वो अपने आप को जो एस्टेब्लिशमेंट है उससे थोड़ा दूर अपने आप को करती हुई नज़र आ रही है। और इसकी एक वजह ये अब बताई जा रही है कि फ़ौज के अंदर जो सेंटिमेंट है, उसकी वजह से जो टॉप लीडरशिप है वो मजबूर हो रही है कि अब अगले 2-3 हफ्तों में मामलात को किसी ऐसी तरफ ले जाया जाए जहां जो एक टेंशन बनी हुई है उसका खात्मा हो सके। इमरान खान साहब का एक बहुत सिग्निफिकेंट अहम इंटरव्यू, जो उन्होंने रिकॉर्डेड इंटरव्यू था, 2-3 दिन पहले रिकॉर्ड किया गया था, अरशद शरीफ साहब ने उसको चलाया। उसमें सुप्रीम कोर्ट के हवाले से एक बहुत अहम पैगाम दिया है, जजेस को मुखातब करके एक बात की है। जो टोन है इमरान खान साहब की, उससे मुझे ये महसूस हो रहा है कि शायद अदलिया और इमरान खान के बीच में इस मामले पर कोई अंडरस्टैंडिंग हो रही है कि जो जुडिशल के जो लेटर है, जो साइफ़र है, उस पर ज़रूर तहकीकात होनी चाहिए, ओपन कोर्ट में तहकीकात होनी चाहिए। क्योंकि इमरान खान साहब ने जो लैंग्वेज इस्तेमाल की है, जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं चीफ जस्टिस साहब के लिए, उससे ऐसा लगता है कि वो बिल्कुल उनको अप्रोच उन्होंने किया है चीफ जस्टिस साहब को बड़े सदके दिल से। और उनसे वो तवक्को ये कर रहे हैं कि पाकिस्तान के मफाद में ये जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो मदाखलत की जो बात है, उसकी वो तहकीकात करेंगे। और मुझे लगता है कि जो साकिब निसार साहब से जो इमरान खान साहब की मुलाकात हुई थी, उसने इसमें एक बड़ा रोल प्ले किया होगा। साकिब निसार साहब की जुडिशरी में बहुत इज़्ज़त है, और जो ख़ास तौर पर जो मौजूदा जो जजेज़ हैं, सीनियर जजेज़ जो हैं, वो साकिब निसार साहब के साथ काम कर चुके हैं। तो मुझे ये लगता है कि ये एक ऐसा इशू है कि जिस पर इमरान खान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कन्विंस करने में कामयाब होते हुए नज़र आ रहे हैं कि जो साइफ़र आया, जो अमरीकी मदाखलत हुई, जो अमरीकी साजिश हुई, जो धमकी डोनाल्ड लू ने दी और एक केबल में आई, उस मामले की तहकीकात होनी चाहिए और ओपन कोर्ट में होनी चाहिए। अगर इस तरह से होता है तो ये आने वाले दिनों में पता चलेगा, लेकिन कराइन हमें ये बता रहे हैं कि ये ऐसा होने वाला है। क्योंकि इमरान खान साहब ने कहा कि उमर अता बंदयाल साहब एक बहुत अच्छे इंसान हैं और वो ये समझते हैं कि इस मामले की तहकीकात ज़रूर वो कराएंगे। तो ये एक बहुत ही जो अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए खान साहब ने, बड़े बैलेंस्ड हैं। दूसरी, मैंने आपसे बात कही कि थोड़ा डिस्टेंस कर रही है हुकूमत अपने आप को। राना सनाउल्लाह ने जो इमरान खान के ख़िलाफ़, पीटीआई लीडरशिप के ख़िलाफ़ पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ शहरों में जो एफआईआर दर्ज करवाई गई हैं तौहीन मुक़द्दस मकामात पर, उसके बारे में उन्होंने कहा है राना सनाउल्लाह ने कि ये हुकूमत नहीं करवा रही, हमारा इसमें कोई हिस्सा नहीं है, नून लीग को इसमें मुरूद इल्ज़ाम मत ठहराया जाए, हमने ये सब नहीं किया। एक सवाल है राना साहब, जनाब राना सनाउल्लाह साहब, कि ये जो मुकदमे हैं जिनमें तौहीन मज़हब का मुकदमा है, तौहीन मुक़द्दस मकामात हैं, ये मुकदमे हुकूमत की सरपरस्ती के बगैर हो नहीं सकते। ये एक तरीक़ाकार जो है एसओपीज़ के मुताबिक, जो आपके जो बड़े ओहदेदारान हैं, एसपी लेवल के जो लोग हैं, जब तक वो इसका तय्युन ना कर लें, जब तक वो सेटिस्फाई ना हो, तो ये मुकदमे दर्ज करने की प्रैक्टिस नहीं है। आप कह रहे हैं कि हुकूमत इसमें मुलव्वस नहीं है, फिर सवाल यह है कि कौन मुलव्वस है?
آپ کی بات ہم مان لیتے ہیں کہ حکومت ملوث نہیں ہے، تو پھر کون ملوث ہے؟ یہ مجھے بتائیے، کون ملوث ہے؟ یہ ایک سوال کیا جا رہا ہے، اور جو ابہام چھوڑا ہے رانا ثناء اللہ نے، انگلیاں کس طرف جا رہی ہیں؟ انگلیاں کہاں اٹھ رہی ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اگر نون لیگ کی حکومت نہیں کر رہی تو پھر کون یہ کر رہا ہے؟ ایک اور انفارمیشن آپ کو میں دے دیتا ہوں کہ اسلام آباد میں بہت سارے صحافیوں کو جو پیغامات مل رہے ہیں، مختلف ایف آئی آرز مل رہی ہیں، اور مختلف میٹیریل ان کو پرووائڈ کیا جا رہا ہے، چیزوں کو ہائی لائٹ کرنے کی بات کی جا رہی ہے، اور یہ وہ چیزیں ہیں جو جن سے جو عمران خان کے متعلق ہیں، جو تحریک انصاف کے متعلق ہیں، جو نیگیٹو پروپیگنڈا ہے، وہ جہاں سے آ رہی ہیں وہ سب کو پتہ ہے کہ وہ کہاں سے آ رہی ہیں۔ اور رانا ثناء اللہ کا یہ کہنا کہ ہم اس میں نہیں ہیں، تو انگلیاں اسی طرف اٹھ رہی ہیں، اشارے اسی طرف ہو رہے ہیں، اور اب حکومت کھل کر اگر یہ بات کر رہی ہے تو سوال یہ ہے کہ اتنی جلدی، ابھی تو مہینہ بھی نہیں ہوا، تو وہ اپنا دامن چھڑا رہے ہیں، اپنے دامن کو صاف رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ملبہ جو ہے وہ سارا ادھر ڈال رہے ہیں۔ اور اسٹیبلشمنٹ کی ایک عمران خان صاحب سے ناراضگی کی وجہ یہ تھی کہ جناب جب نون لیگی قائدین حملہ کرتے تھے، جرنیلوں پر نام لے کر بات کرتے تھے، تو ان کو ڈیفینڈ کرنا تو وقت کی حکومت کا کام تھا، لیکن پی ٹی آئی نے اس وقت ان کو ڈیفینڈ نہیں کیا۔ یہ ایک بہت بڑا الزام تھا، اور ابھی یہاں پر تو ابھی مہینہ بھی نہیں ہوا تو انگلیاں اٹھ رہی ہیں، اور خود جو وزراء ہیں وہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے ہم یہ نہیں کر رہے۔ ایک اور جو بڑی الارمنگ بات ہے وہ میں آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ ماضی میں جب بھی پاکستان کی فوج کے ترجمان ڈی جی آئی ایس پی آر نے کوئی پریس کانفرنس کی، یا کہیں پر بھی فوج کے حوالے سے بات ہوئی، تو ہم نے دیکھا لوگوں نے بڑے جوش سے، عزت و احترام سے تالیاں بجائیں۔ آج بھی وہ عزت و احترام پاکستان کی فوج کی، میں فوج کی بات کر رہا ہوں، جوانوں کی بات کر رہا ہوں، آفیسرز کی بات کر رہا ہوں، میں لیڈرشپ کی بات نہیں کر رہا، ان کی بہت زیادہ عزت و احترام ہے۔ لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج پریس کانفرنس کی، اور آخری اس سے پہلے جو ان کا ٹویٹ تھا وہ 9 اپریل کا تھا۔ آج ایک انہوں نے اور ٹویٹ کیا، میں نے پریس کانفرنس کا لفظ استعمال کیا، لیکن انہوں نے ایک اور ٹویٹ کیا، بتایا کہ آرمی چیف نے ڈونگی کے مقام پر ٹروپس کے ساتھ وقت گزارا، اور اس کا ٹویٹ کیا 7 تصاویر۔ آپ صرف ٹویٹر پہ جا کے اس کے نیچے جو لوگوں نے جو لکھا ہے، جو جواب دیے ہوئے ہیں، جو اپنے کمنٹس دیے ہوئے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں ہیں، وہ آپ کمنٹس دیکھیں، اور وہ دیکھیں کہ ان میں نیگیٹو کتنے، پازیٹیو کتنے۔ میں کچھ نہیں کہتا، میں ان لوگوں میں سے ہوں جو اپنے جوانوں کا، جو لوگ ہماری حفاظت کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، بہت زیادہ میرے دل میں ان کے لیے عزت ہے، اور میرا دل ہمیشہ ان کے لیے دعا گو رہتا ہے۔ لیکن جو نیچے لکھا گیا وہ اس کو دیکھ لیں، اس کو آپ پڑھ لیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پچھلے 2 مہینوں میں پاکستان کی فوج کے سربراہ نے، ہماری اسٹیبلشمنٹ نے، ٹاپ لیڈرشپ نے جو کچھ کیا، اس کے بعد لوگوں کے ان کے حوالے سے کیا جذبات ہیں۔ میں کوئی اس پہ خوش نہیں ہوں، کوئی پاکستانی بھی اس پہ خوش نہیں ہے، لیکن جس نے کیا، جو کیا، الزام تو اسی پہ آئے گا، اور ایک موقع ہے اپنے آپ کو کریکٹ کرنے کا، اور یہی بات عمران خان نے کہی۔ لیکن وہ جو سینٹیمنٹ ہے وہ اگر آپ دیکھیں تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ضرور جو فوج کا جو ان کا جو یہ ونگ ہوگا، جو فیڈ بیک لیتا ہوگا، جو پلس لیتا ہوگا، کم از کم وہ ضرور اس کو دیکھے گا، اور اس کو اندازہ ہوگا کہ یہ سب کیا ہے۔ ایک اور بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے، گورنر پنجاب نے کہا کہ وہ آرمی چیف سے ملیں گے، یہ عید سے پہلے انہوں نے کہا، اور صدر پاکستان سے ملیں گے۔ چینل جو ہیں وہ اس کو ہائی لائٹ بھی کرتے رہے، لیکن اس پر ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے کوئی ریئیکشن نہیں آیا، انہوں نے اس کی تائید یا تردید نہیں کی۔ تو ایک تاثر اس سے یہ ابھرا کہ شاید جو اس وقت حالات ہیں اس کے مطابق یہ جو آپشن ہے، کیونکہ نمبر تو خان نے بند کر دی ہیں، آپ کو پتہ ہے 2 نمبر خان نے بند کر دیے، بہت زیادہ اس پہ بات ہو چکی، تو ان میں سے تو ڈیفینیٹلی کہتے ہیں کہ ایک کے پی کے کا نمبر ہے اور ایک جنرل باجوہ کا نمبر، یا کے پی کے کا نمبر نہ بھی ہو تو شاید کوئی دوسرا نمبر، جو 2 ٹاپ کے لوگ ہیں ان کے نمبر بند کر دیے ہیں، کیونکہ کے پی کے کا جو نمبر ہے وہ تو ویسے ہی اب رابطہ نہیں کر سکتا ڈسپلن کے مطابق، رولز کے مطابق، جب تک وہ اپنے چیف سے اجازت نہ لے لیں، تو 2 ہی نمبر بچتے ہیں، ایک ڈی جی آئی ایس آئی کا نمبر بچتا ہے اور ایک جنرل قمر جاوید باجوہ کا نمبر بچتا ہے۔ تو اگر وہ 2 نمبر دونوں بلاک کر دیے گئے ہیں، تو پھر گورنر پنجاب کی جو میٹنگ ہے، اگر یہ ہونی ہے
تو یہ ایک ایسا سٹیپ ہے جس سے رابطے بحال ہو سکتے ہیں اور بیچ کی کوئی صورتحال الیکشن کے حوالے سے نکل سکتی ہے، کیونکہ خان الیکشنز تک، دھرنے تک، لانگ مارچ تک کسی طرح کی بھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لانگ مارچ پہ جا کے، نزدیک جا کے اگر کوئی الیکشن کی بات کرے گا تو وہ، ان کے ساتھیوں نے بتایا، وہ اس کے لیے تیار ہیں۔ آج بھی جو پلان بنا اس میں منع کر دیا سب کو عمران خان نے کہ کوئی بھی ان کی اجازت کے بغیر اسٹیبلشمنٹ سے بات نہیں کرے گا، اور جب تک ہم لانگ مارچ کامیاب نہیں بنا لیتے اس وقت تک ہم اسٹیبلشمنٹ سے کوئی بات نہیں کریں گے۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، جلد ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔